अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। काजी साहब जी जा चुके हैं और काजी साहब के जाने के साथ ही पाकिस्तान पर जो नहुसत छाई हुई थी वो नहुसत कम होना शुरू हो गई है। बड़ी खबरें आनी शुरू हो गई हैं और अच्छी खबरें आना शुरू हो गई हैं। लेकिन आज जो सहाफियों ने काजी फायज के साथ कर दिया है और जो काजी साहब का मुंह लाल था और काजी साहब जिस तरह बेबस थे, यानी वो वीडियो देखकर तरस आ रहा था कि बेचारे काजी साहब कहां फंस गए हैं। किस तरह से असद तूर ने, मतीउल्लाह जान ने और दीगर सहाफियों ने आज काजी साहब की छतरोल की है। तो मैंने कहा कि काजी साहब जा चुके हैं और नहुसत जो है वो अब जा रही है। बड़ी खबर, अब तक की बड़ी खबर पीटीआई के लिए कि इलेक्शन कमीशन ने जस्टिस मंसूर अली शाह और 8 जजों के फैसले को तस्लीम कर लिया है। पीटीआई को बतौर जमात पीटीआई का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है और पीटीआई इस वक्त पार्लियामान की सबसे बड़ी सियासी जमात बनकर उभरी है। कल बुशरा बीबी की जमानत हुई, उसके बाद आज उज़्मा खान, अलीमा खान की जमानत हुई और तीसरा बड़ा जो आज झटका लगा और बड़ी खुशखबरी आई पीटीआई के लिए कि इलेक्शन कमीशन ने सरेंडर किया और उन्होंने अब उनको पता चल गया काजी जा रहा है। अब जो है वो जो जमानत थी ना इस निजाम की, इस घटिया और गलीज निजाम की, वो जमानत नहीं रही, तो लिहाजा फैसला तो तस्लीम करना पड़ेगा। टाइमिंग देखी जाए अगर इस फैसले की, इस लिहाज से तो है मैं काजी साहब जा रहे हैं और जैसे ही काजी साहब जा रहे हैं तो नवाज शरीफ साहब भी मुल्क से चले गए। उनको भी पता चल गया कि अब जो है मैं मजीद इस मुल्क के अंदर महफूज नहीं हूं। लेकिन पीटीआई को कोई बहुत ज्यादा इससे हासिल असूल नहीं होगा क्योंकि आईनी तरमीम भी हो गई और उसके बाद उस आईनी तरमीम के नतीजे में जो कमेटी बननी थी उस कमेटी में भी पीटीआई को जो है वो जो नुमाइंदगी मिली वो इस नए नोटिफिकेशन के तनासब से तो नहीं मिली और जो उन्होंने चीफ जस्टिस लगाना था वो भी लगा लिया। बहरहाल फिर भी अभी आगे भी आईनी तरमीमें होंगी और भी पार्लियामेंट के अंदर फड्डे होंगे, तो एक लिहाज से ये बड़ी पेशरफ्त है कि अब जस्टिस याया के आने से पहले ही वो जो नहुसत छाई हुई थी, वो जो निजाम खुश था, उस निजाम ने अब घुटने टेकना शुरू कर दी हैं। काजी साहब के साथ क्या हुआ सबसे पहले मैं आपको बता लूं और फिर काजी साहब ने आज क्या तकरीर की। काजी साहब जी तकरीर करके फुल कोर्ट रेफरेंस खत्म होने के बाद बाहर निकले। वो जो इंसानी हकूक का मकबरा उन्होंने तामीर किया है 10-11 करोड़ रुपए लगा के कि ये जी एक यादगार मैं छोड़ के जा रहा हूं जो लोगों को याद दिलाएगी कि पाकिस्तान के अंदर इंसानी हकूक की सरबुलंदी होनी चाहिए। और उसको पाकिस्तान के तमाम सहाफी और तमाम लोग कह रहे हैं कि ये इंसानी हकूक का मकबरा है जहां पे इंसानी हकूक आपने खुद अपने हाथों से दफन की है, उसका इफ्तिताह करना था। काजी साहब आए, सहाफियों ने घेर लिया, सारे सहाफी इकट्ठे हो गए और वहां पे उनसे सवालात पूछे गए। काजी साहब बिल्कुल खामोश, गुस्सा आता था, गुस्सा करते थे लेकिन फिर क्या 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 कर सकते थे। यानी वो कहते हैं ना कि चीफ जस्टिस जो जा रहा होता है वो लंगड़ी बतख होता है, उसके पास कोई इख्तियार नहीं होता, उसके चपड़ासी भी उसकी बात नहीं सुनता, तो लंगड़ी बतख क्या कर सकती थी। काजी साहब क्या आपको किसी फैसले पर अफसोस है? मतीउल्लाह जान ने पूछा काजी साहब आप जा रहे हैं तो आज बता दें क्या आपको जो है किसी फैसले पर अफसोस है? एक और सहाफी ने पूछा ना, काजी साहब नए आने वाले चीफ जस्टिस को आप ऐसी यादगार बनाने का मशवरा देंगे या फिर कानून की हुक्मरानी का? यानी ये बिल्डिंगें अहम हैं या फैसले अहम हैं, कानून की हुक्मरानी अहम है? अब काजी साहब को गुस्सा आया, काजी साहब का रंग इस पे लाल हुआ, लेकिन क्या कर सकते थे। फिर जनाब उसके बाद एक सहाफी ने पूछा काजी साहब आज जस्टिस मंसूर का एक खत आया है जिसके अंदर उन्होंने कहा है कि अदलिया के अंदर आपने मुदाखलत के दरवाजे खोले और उसे रोकने के बजाय आप शुतरमुर्ग की तरह सर रेत में दबाए रखा आपने और आपने कुछ नहीं किया। अब काजी साहब का इस मौके पे चेहरा देखने वाला था, यानी काजी साहब ने फिर वहां से निकलने वाली कि निकलो अंदर चलो, छोड़ो ये सहाफी नहीं छोड़ रहे, इनको छोड़ो। अब उसके बाद असद तूर ने सवाल पूछा, कहा काजी साहब ये जो मकबरा आज इसका आप इफ्तिताह कर रहे हैं, ये जो यादगार जिसका आप आज इफ्तिताह कर रहे हैं, क्या जो 6 जजों ने खत लिखा था क्या वो खत भी यहां पर दफन है? इसी मकबरे के नीचे खत भी दफन है। अब काजी साहब ने ऐसे दांत पीसे, ऐसे गुस्से से दांत पीसे मुंह पे वो चीचिंगा उनकी आई, लेकिन वो कुछ भी नहीं कर सकते थे
اور وہ کیا انہوں نے جواب دینا تھا، اور وہ انہوں نے ضبط رکھا، اور پھر پوچھا گیا کہ قاضی صاحب انسانی حقوق کی یادگار تو آپ دکھا رہے ہیں، کیا جو ہے اس کو انسانی حقوق کا مقبرہ نہیں کہنا چاہیے جہاں کے پہ آپ کے فیصلوں نے انسانی حقوق کو دبایا؟ پھر متی اللہ جان میدان میں آئے۔ متی اللہ جان نے کہا کہ قاضی صاحب یہ جو مقبرہ بنا ہے اس پر لکھا ہے انجمن کا حق، وکیل کا حق، یعنی جو بنیادی انسانی حقوق ہے، انجمن کا حق۔ آپ کا 13 جنوری کا فیصلہ جس میں آپ نے بلے کا نشان واپس لیا تھا، آپ نے تو ایک سیاسی جماعت پر پابندی لگا دی تھی، جبکہ آئین تو کہتا ہے کہ انجمن کا حق یعنی جماعت بنانے کا حق۔ اس پر قاضی صاحب کہتے ہیں کہ یہ نہیں رکیں گے، اور قاضی صاحب نے کہا کہ آپ میں تمیز نہیں ہے، آپ کسی بڑے کی عزت نہیں کرتے، آپ پلیز مجھے راستہ دیں۔ اور پھر قاضی صاحب وہاں سے نیمے نیمے ہو کے نکل گئے۔ یعنی اس طرح سے کسی چیف جسٹس کے ساتھ نہیں ہوا ہوگا کہ جب وہ رخصت ہو رہی ہوں تو وہاں کے سینئر جج بھی کہہ رہے ہوں کہ انہوں نے بے شرمی کے ساتھ راستے کھولے ہیں، یہ چھوٹے پن کا انہوں نے مظاہرہ کیا ہے، اور صحافی بھی اس کی چھترول کر رہے ہیں، اور انہوں نے وہی گردن جو ہے وہ نیچے کی بھی ہو، اتنی ہمت نہ ہو کہ فخر سے سر بلند کرے اور اپنا دفاع کرے اور وہ چلتے بنے۔ اور آج قاضی صاحب نے جو الوداعی فل کورٹ سے خطاب کیا، انہوں نے کہا میں اپنی تقریر اردو میں کروں گا، آپ نے میری بڑی تعریفیں کی، شکر ہے میری بیوی بھی یہاں پہ موجود ہے، اگر میں کہتا کہ لوگ میری تعریف کرتے ہیں تو میری بیوی کو یقین نہیں آنا تھا، میری بیوی نے میرا بڑا ساتھ دیا، ہمارا 42 سال کا ساتھ ہے، ہمیشہ میرے ساتھ کھڑی ہوئی۔ میں افتخار چودھری صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے مجھے ڈائریکٹ چیف جسٹس بنایا۔ پھر اپنی کہانیاں، میری دادی پڑھی لکھی نہیں تھی لیکن میری دادی نے اپنے بچوں کو، میرے جو ہے ابا جی اور میرے جو 2 چاچو تھے ان کو تعلیم دلوائی، اعلیٰ تعلیم دلوائی۔ ہم کندھار سے آئے تھے ہجرت کر کے پشین کے اندر جو ہے وہ بلوچستان کے اندر، اور میری عمر 15-16 سال تھی، میرے ابا جی کی وفات ہو گئی، تو پھر ہم نے بڑی محنت کی۔ میرے بیٹے کی سیلری 75,000 تھی، اس کا گزارا نہیں ہوتا تھا، وہ لندن چلا گیا، میری بیٹی وہاں سے پڑھی ہے۔ تو یہ قاضی صاحب نے آج ساری کہانی جو ہے وہ سنائی کہ میں شکریہ ادا کرتا ہوں، یہ کرتا ہوں، وہ کرتا ہوں۔ اور اس کے بعد یحییٰ آفریدی صاحب نے خطاب کیا، انہوں نے کہا قاضی فائز عیسیٰ کو بہترین انسان پایا اور ان سے بہت کچھ سیکھا، ان کی کمی محسوس ہوگی۔ قاضی صاحب جو ہے وہ فل کوٹ نہیں لے رہے تھے، یعنی زہرانہ نہیں لے رہے تھے، اور پھر ہم نے انہیں منایا کہ یہ سرکاری خرچہ نہیں ہوگا بلکہ میں اور باقی جو ساتھی ججز ہیں ہم اپنی جیبوں سے خرچہ کریں گے روٹی شوٹی کا، اور بہرحال اب ایکسٹینشن تو نہیں ملی، روٹی شوٹی مل سکتی ہے، تو ہم جو ہے وہ خرچہ آپ کے اعزاز میں کر رہے ہیں، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ بڑی خبر اور اہم خبر سن لیں کہ بشرا بی بی جو کل رہا ہوئی، اب انہوں نے پارٹی پر کنٹرول سنبھال لیا ہے، یعنی انہوں نے باہر نکلتے ہی کمانڈ سنبھال لیا ہے، اور پہلا اجلاس انہوں نے آج طلب کر لیا۔ خبر یہ ہے بشرا بی بی نے پارٹی کا ہنگامی اجلاس طلب کر لیا۔ بشرا بی بی شبلی فراز علی امین گنڈا پور کے ہمراہ سیاسی معاملات کو دیکھیں گی۔ بشرا بی بی رہائی کے بعد آج پشاور میں ہنگامی اجلاس کی سربراہی کریں گی۔ عمر ایوب، شبلی فراز اور علی امین گنڈا پور کو اجلاس میں طلب کر لیا گیا۔ سینئر قیادت آج شام تک پشاور اجلاس کے لیے پہنچے گی، اور پی ٹی آئی کی قیادت نے باقاعدہ اس کی تصدیق بھی کی ہے کہ بالکل بشرا بی بی کی جانب سے اب جو ہے وہ اجلاس طلب کر لیا گیا ہے، اور یہ بڑی اہم چیز ہوگی کہ اب بشرا بی بی جو ہے وہ کیا کرتی ہیں، خود جماعت چلاتی ہیں۔ تنقید بھی ہوگی، ظاہر تنقید بھی ہوگی کہ بشرا بی بی تو غیر سیاسی شخصیت تھی، تو انہوں نے پارٹی کا جو کنٹرول ہے وہ خود کیسے سنبھال لیا۔ تو بہرحال آج ایک بڑی چیز ہوئی، اہم چیز ہوئی کہ پاکستان پر جو نحوست کے گہرے سائے تھے، گہرے بادل تھے، وہ جو ہے وہ اب ہٹ چکے ہیں، اور پاکستان کی تمام عدلیہ، چاہے لوئر جوڈیشری ہو، چاہے ہائی کورٹ کے ججز ہوں، چاہے سپریم کورٹ کے جج ہوں، اب وہ سوچیں گے، بار بار وہ سوچیں گے کہ وہ وقتی فائدے کے لیے کبھی قاضی فائز عیسیٰ نہیں بنے گا۔ یعنی یہ ایک بہت بڑا میسج ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ اپنی تعیناتی سے پہلے پاکستان کا سب سے بڑا جج اور نامور جج، کیا قد کاٹ، کیا شان، دشمن بھی تعریف کرتے تھے قاضی صاحب کیا جج ہے، اور آج جب قاضی رخصت ہو رہا ہے اپنے ساتھی شرمندہ ہے، انہوں نے فل کورٹ ریفرنس کے اندر شرکت تک نہیں کی، الٹا خط لکھے، انہوں نے کہا کہ ہمیں شرمندگی کا باعث ہے یہ شخص، اس شخص نے ہمارا بیڑا گرک کیا ہے۔ اور صحافی جو جان قربان کرتے تھے، اسد طور جیسے لوگ، متی اللہ جان جیسے لوگ، قاضی صاحب کی زمین آسمان ایک کرتے تھے ان کی شان میں، وہ آج قاضی صاحب سے سوال پوچھتے ہیں،
اور قاضی بجائے سر اٹھا کے رخصت ہونے کے منہ نیچے کر کے رخصت ہو رہا ہے، تو یہ ساری عدلیہ کے لیے اور ساری قوم کے لیے اور ساری بیوروکریسی کے لیے ایک آج وہ نشانی عبرت والا دن ہے کہ وہ اس سے سیکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔